بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، دریاؤں اور موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ میں آپ سبھی کو ویلکم کرتے ہیں۔ ناظرین، میں تمام تر دریاؤں کا ڈیٹا اگلے 24 گھنٹوں میں کیا صورتحال ہے اور دریائے جہلم کے حوالے سے خاص کر وہ بھی اپڈیٹ کر دیتا ہوں، اور موسم کے حوالے سے بھی کہ اگلے 7 دنوں میں موسم کیسا رہے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ جو بھی اپڈیٹ ہے وہ آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ ناظرین، اس وقت کی تازہ ترین موسمیاتی رپورٹ کے مطابق جو کہ محکمہ موسمیات کی طرف سے جاری کی گئی ہے، ہوا کا شدید کم دباؤ رن آف کیچ انڈیا میں موجود ہے اور اب کراچی کے مشرق اور جنوب مشرق میں 200 کلومیٹر دور ہے، حالانکہ کل یہ 270 میٹر دور تھا، اور اگلے 12 گھنٹوں کے دوران اس کی شدید طوفان میں تبدیل ہونے کا امکان ہے۔ ایک مغربی لہر بھی ملک کے بلئی علاقوں کو متاثر کر رہی ہے۔ آج کے روز پنجاب، اسلام آباد، خطہ پوٹوہار، سندھ، شمال مشرقی جنوبی بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں کہیں کہیں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران زیریں سندھ، شمال مشرقی جنوبی بلوچستان، شمال مشرقی وسطی پنجاب، خطہ پوٹوہار، بلئی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں تیز موسلادھار بارش کی بھی توقع ہے۔ 31 اگست بروز ہفتہ زیریں سندھ، بلوچستان، بلئی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران جنوبی بلوچستان میں تیز موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ 1 ستمبر بروز اتوار کشمیر، گلگت بلتستان، بلئی خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے شمال مشرقی ساحلی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 2 ستمبر بروز سوموار ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم خطہ پوٹوہار، شمال مشرقی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کشمیر، خطہ پوٹوہار اور بلئی خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ 3 ستمبر بروز منگل پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، جنوب مشرقی سندھ اور شمال مشرقی جنوب مشرقی بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شمال مشرقی پنجاب میں بھی چند مقامات پر موسلادھار بارش متوقع ہے۔ 4 ستمبر بروز بدھ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، جنوب مشرقی بلوچستان، بلئی سندھ اور جنوبی پنجاب میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 5 ستمبر بروز جمعرات بلئی خیبر پختونخوا، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کے حوالے سے موسم کی اپڈیٹ۔ اب میں دریاؤں کے حوالے سے جو اپڈیٹ ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اس وقت ناظرین، تربیلا ڈیم کا جو لیول ہے وہ پچھلے کئی روز سے لگ بھگ 10 روز سے بھرا ہوا ہے ابھی تک، اور اس میں جو پانی کی آمد ہے وہ 1,90,000 ہے اور اخراج 1,55,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں تربیلا میں پانی کی آمد 1,80,000 سے 2 لاکھ کے درمیان رہ سکتی ہے۔ کالا باغ پر اس وقت پانی کی آمد 2,04,000 ہے، اخراج 2,01,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 2,20,000 سے لے کر 2,50,000 کے درمیان جا سکتی ہے۔ چشمہ براج پر اس وقت پانی کی آمد 2,47,600 ہے، اخراج 2,24,900 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں یہاں پر پانی کی جو آمد ہے وہ 2,40,000 سے لے کر 2,50,000 کے درمیان رہے گی۔ تونسا براج پر اس وقت آمد 2,16,000 ہے، اخراج 1,99,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں یہاں پر پانی کی جو آمد ہے وہ 2,20,000 سے لے کر 2,55,000 تک جا سکتی ہے، اور یہاں پر نچلے درجے کے سیلاب کی وارننگ ہے۔ گڈو براج پر اس وقت آمد 1,93,000 ہے، اخراج 1,88,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 1,80,000 سے 1,95,000 کے درمیان رہے گی۔ سکھر پر اس وقت آمد 2,31,000 ہے، اخراج 2,26,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی جو آمد ہے وہ 2 لاکھ سے 2,30,000 کے درمیان رہے گی، اور یہاں پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ اس کے علاوہ کوٹری پر اس وقت آمد 3,34,000 ہے، اخراج 3,33,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 3,35,000 سے لے کر 3,40,000 کے درمیان رہے گی، اور یہاں پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ کابل نوشہرہ پر اس وقت آمد 32,000 کیوسک ہے، اخراج بھی یہی ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی جو آمد ہے وہ 30,000 سے لے کر 50,000 کے درمیان رہ سکتی ہے۔ ناظرین، جہلم منگلا ڈیم پر اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 76,000 ہے، حالانکہ جو انہوں نے رپورٹ سینڈ کیا ہے تفصیلی، اس میں ان سے غلطی سے 1,76,000 ہو گیا ہے، لیکن آمد جو ہے وہ خالی 76,000 ہے اور اخراج 8,000 ہے۔
پچھلے ایک روز میں پانی کی جو بلندی ہوئی ہے ڈیم میں وہ 3 فیٹ لگ بھگ ہوئی ہے. اب یہ 1220 فیٹ کے قریب بھر چکا ہے اور اس وقت یہاں سے اخراج جو ہے وہ 8000 ہے. اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی جو آمد ہے وہ 60,000 کے لگ بھگ رہے گی. اب دریائے جہلم میں اگر سیلاب کے حوالے سے بات کریں تو چونکہ یہ ایک بارشی سپیل تھا، فلیش فلڈنگ تھی، اب اس کا جو زور ہے وہ آج تک رہے گا، تو ہمیں نہیں لگتا کہ کچھ زیادہ پانی ہے. ڈیم کے البتہ 2-4 فیٹ جو ہیں وہ جلدی بھر گئے ہیں، تو اس حساب سے یہاں پر اب سیلاب کے چانس کافی دور نظر آ رہے ہیں، کیونکہ جو سابقہ 1-2 روز میں بارشیں ہوئی ہیں اب سپیل کی شدت وہ نہیں رہی ہے، خاص کر دریائے جہلم کے کیچمنٹ ایریاز میں. بہرحال ابھی بھی موسمی صورتحال کے پیش نظر کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہم چانس کریں سیلاب کی تو وہ 100 میں سے 1% نظر آ رہے ہیں. رسول پر اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 5700 ہے، اخراج 5300 ہے. رسول پر اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 30,000 تک جا سکتی ہے. دریائے چناب مرالہ پر اس وقت پانی کا اخراج آمد 51,500 ہے، اخراج 22,200 ہے. اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی جو آمد ہے وہ 50,000 سے لے کر 80,000 کے درمیان رہ سکتی ہے. خانکی پر آمد 36,600 ہے، اخراج 29,600 ہے. قادر آباد پر آمد 26,500 ہے، اخراج 8,500 ہے. ترمو پر آمد 30,500 ہے، اخراج 19,300 ہے. پانجنت پر آمد 55,500 ہے، اخراج 50,300 ہے. دریائے راوی جسٹر پر اس وقت جو پانی کی آمد ہے وہ 7,100 ہے، اخراج بھی یہی ہے. اگلے 24 گھنٹوں میں یہاں پر جو پانی کی آمد ہے وہ 7,000 سے لے کر 20,000 کے درمیان رہ سکتی ہے. شاہدرہ پر اس وقت آمد 19,500 ہے، اخراج بھی یہی ہے. بلوکی پر آمد 50,600 ہے، اخراج 28,900 ہے. اور سدنائی پر جو آمد ہے وہ 26,700 ہے، اخراج 21,200 ہے. دریائے ستلج گنڈا سنگھ والا پر اس وقت پانی کی آمد 400 ہے، اخراج بھی یہی ہے. سلیمان کی پر آمد 15,700 ہے، اخراج 10,500 ہے. اسلام پر آمد 5,900 ہے اور اخراج 5,000 ہے. ناظرین، یہ تھی آج کے حوالے سے دریاؤں اور موسم کی تفصیلی رپورٹ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.